प्रोग्राम के हिस्से में हम बात करेंगे जो पाकिस्तान में टेक का जो सिचुएशन है और ग्लोबली पाकिस्तानियों की क्या रिप्रेजेंटेशन है दुनिया भर में, जो इस वक्त डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं, जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, उसके मुख्तलिफ जो पैराडाइम्स हैं उसमें। पहले से हम बात करते हैं कि आज आलमी टेक्नोलॉजी कंपनियों के जो भारतीय चीफ एग्जीक्यूटिव्स या तो रह चुके हैं या मौजूदा इस वक्त हैं, जरा उन पे नजर दौड़ाते हैं, क्योंकि ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है। डेफिनेटली बड़ा सिस्टमैटिक तरीके से ये जो पूरी इस वक्त सूरत हाल है उसके पीछे कुछ ना कुछ किसी ने कुछ सोचा है, और तब ये आज भारतीय जो हैं दुनिया भर में हर तरफ मुख्तलिफ जो टेक कंपनीज हैं या मुख्तलिफ जो प्लेटफॉर्म्स हैं उनमें टॉप पोजीशंस पे हैं। पराग अग्रवाल से शुरू करते हैं, क्योंकि वो ट्विटर के सीईओ इसी हफ्ते जो बने हैं। 2017 से वो ट्विटर में चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर तैनात रहे थे। इस हफ्ते उनको बाकायदा सीईओ तैनात कर दिया है पराग अग्रवाल को। सुंदर पिचाई गूगल और उसकी जो पेरेंट कंपनी अल्फाबीट उसके सीईओ हैं। 2015 में गूगल के वो सीईओ बाकायदा तौर पे तैनात हुए थे। अगेन भारत में पैदा हुए, भारत में ही पढ़े लिखे, और उसके बाद जाकर अमेरिका में उन्होंने एक मुकम्मल जदोजहद के बाद जो है वो इस पोजीशन पे पहुंचे हैं। सत्या नदेला 2014 माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ रहे। 2021 में वो जॉइंट टेक के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन तैनात इस वक्त हुए हैं। अरविंद कृष्णा आईबीएम के सीईओ हैं 2020 से। शंतानु नारायण 2007 से एडोब के सीईओ हैं। अंजलि सूद 2017 से वीडियो प्लेटफॉर्म जो वाईमियो है उसकी सीईओ हैं। संजय मेहर। इस डेटा को देखकर पाकिस्तान के होश उड़ गए हैं, तभी पाकिस्तान की मीडिया इस तरह से बात कर रही है कि जैसे पागल हो गई है। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए प्लीज़। मौजूद है चेयरमैन पाकिस्तान सॉफ्टवेयर एसोसिएशन पाशा के। बहुत शुक्रिया बदर हमें ज्वाइन करने के लिए। ये कोइंसिडेंस तो नहीं है ना कि इस वक्त बहुत सारी जो बड़ी बड़ी इस वक्त कंपनियां हैं वहां पर भारतीय सीईओज हैं, या इस वक्त बहुत ज्यादा हम उनकी रिप्रेजेंटेशन देख रहे हैं ग्लोबली? जी बिल्कुल, थैंक यू सो मच। बिल्कुल आप सही फरमा रही हैं। बिल्कुल ये कोइंसिडेंस नहीं है। ये चीज़ बहुत सालों से, बल्कि मेरे हिसाब से, हमारे हिसाब से तकरीबन पिछले 25-30 साल से प्लान्ड और ऑर्गेनाइज चल रही है। देखिए, सबसे पहले हमें ये देखने की ज़रूरत है कि इंडिया का जो एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत स्ट्रांग है, और ख़ास तौर पे जो हायर एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत स्ट्रांग है। तो सबसे पहले उनकी एजुकेशन स्ट्रांग थी, फिर उनके यहाँ प्रोफेशनलिज्म बहुत है, फिर उनके वर्क एथिक्स बहुत स्ट्रांग हैं। इन तीनों चीज़ों के साथ साथ जो उनको सबसे बड़ा बेनिफिट है कि वहाँ साइज बहुत है, बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है। अगर आप उस पॉपुलेशन के एंगल से देखें तो ये अभी एक बहुत थोड़ा प्रोपोर्शन है जो इस वक्त आप सीईओ लेवल पे देख रहे हैं या सी लेवल पे देख रहे हैं अमेरिका में। इसके अलावा अगर आप नोटिस करें तो इसके अलावा अगर आप नोटिस करें तो आप देखेंगे कि उनके यहाँ एक और बहुत बड़ा उनको फायदा था कि जो Y2K बग आया था अर्ली 2000s में, तो उस बग में उस वक्त उनकी लोकल आईटी इंडस्ट्री बहुत ट्रेंड थी, और वहां से जैसे ही वो बग आया तो अमेरिका में जब वर्कर्स की नीड आई तो वो लोगों ने अपने बहुत ज़्यादा फॉरेन वर्कर्स वहाँ प्लेस किए अमेरिका की कंपनियों में, और बाद में वो बैक ऑफिस ऑपरेशंस में, बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग में इन्वॉल्व होने शुरू हो गए। उसके बाद याद रखें हमारे यहाँ 9/11 का सिलसिला शुरू हुआ, हमारी कंट्री की पीआर खराब हुई, मगर उनके प्लेस्ड जो वहाँ टीम्स थी, जो वहाँ एम्प्लॉयज थे, वो लोग ग्रो करना शुरू हुए, और आहिस्ता आहिस्ता वहीं पढ़ाई कर कर वो अब इस वक्त सी लेवल तक पहुंच गए। और हम इस चीज में कुछ तकरीबन 15-20 साल कम से कम पीछे हैं। अच्छा। मगर इसमें एक चीज ऐड करता चलूं कि पाकिस्तान पीछे जरूर है, मगर हम लीप फ्रॉग कर सकते हैं, हम बहुत जल्दी आगे जा सकते हैं अगर ये क्वेश्चन मेरा बिल्कुल यही मेरा अगला क्वेश्चन था। आपने कहा हम 10-15 साल पीछे, लेकिन आपने साथ ये भी कहा कि हम कैचअप कर सकते हैं। कैसे? जी बिल्कुल, हमें सबसे इंपॉर्टेंट जो है, हमें इस वक्त अपनी एजुकेशन की क्वालिटी, खास तौर पे हायर एजुकेशन की क्वालिटी के स्टैंडर्ड को बहुत इंप्रूव करने की जरूरत है। हमारा ना सिर्फ करिकुलम आउटडेटेड है, बल्कि हमारी फैकल्टी की रीट्रेनिंग और उनको दोबारा रिफ्रेश करने की बहुत जरूरत है, बिकॉज टेक्नोलॉजी बहुत रैपिडली चेंज कर गई है। सो जो टेक्नोलॉजी में आपको लोगों को बहुत ज्यादा अपग्रेडेशन करने की जरूरत है। तो फैकल्टी, हमारे स्टूडेंट्स
اور ہمارے کریکلم کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے اور اس میں تھیری کے ساتھ ساتھ اپلائیڈ سائڈ کو لانے کی ضرورت ہے. اور اس وقت حکومت پاکستان اس طرف کام کر رہی ہے. وہ بوٹ کیمپس کے نئے پروگرام آ رہے ہیں اور وہ وفاقی اور صوبائی سطح دونوں پر اس وقت ان کے بجٹس اپروو ہو گئے ہیں اور اب وہ ان چیزوں کی طرف کام کریں کہ فوراً سے پہلے بوٹ کیمپس لائے جائیں تاکہ ہم فاسٹ ٹریک کر کے اپنی نیکسٹ جنریشن کو جلد از جلد ورک فورس کو لا سکیں اس کے اندر. یہ سوال بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں اور میں بھی یو آر دی بیسٹ پرسن ٹو ایڈریس اٹ کہ جب یہ ٹاپ پوزیشنز کے اوپر فار ایگزامپل اگر اس وقت بھارتی بہت زیادہ نظر آتے ہیں, کیا یہ اثر انداز ہوتے ہیں کسی طریقے سے پالیسی کے اوپر کیا یا نہیں ہوتے؟ یہ وہ ایک پروفیشنل لیول ہی ایک اور ہے, اس لیے کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے. دیکھیں جی, جہاں بھی ہیومن ایلیمنٹ آئے گا وہاں ہیومن سینٹیمنٹ آئے گا اور وہاں ہیومن انفلوئنس آئے گا, چاہے وہ بہت ایکسپلسٹ ہو یا امپلسٹ ہو, آف کورس افیکٹ کرتا ہے اور بالکل ضرور آتا ہے, بہت فرق پڑتا ہے, پرائیورٹائز ہوتا ہے. جب آپ سوچیں کوئی ایسا پروجیکٹ بھی ہو رہا ہو ان آرگنائزیشنز میں جس میں ان کے پاس آپشن ہو کہ کہیں بھی کیا جا سکتا ہے, تو پہلی پرائیورٹی آتی ہے اچھا جی کیوں نہیں ہم اپنی بہت بڑی پاپولیشن پہ ٹرائی کر لیں پہلے. تو وہاں وہ ٹرائلز اینڈ ٹیسٹ کرتے ہیں, جب اپنے ٹیسٹ اینڈ ٹرائلز وہاں کیے تو پھر وہ کہتے ہیں یہیں اسکیل کر لو پہلے. ایک اینڈ ہینس آپ دیکھیں گے ان کی مڈل کلاس کیسے امپروو کر گئی ہے. اسی طرح اور وہ پھر جب آپ نے دیکھا بی پی او ہوتا ہے, لوگ بہت سارا ٹریول کرتے ہیں ان کی کنٹریز میں, سی ای اوز باقی, پھر وہ ان کو اپنے ٹریڈیشنز میں انوالو کرتے ہیں. پھر ایک اور بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ وہاں ایک بالی ووڈ افیکٹ بھی بہت ہے, ظاہروں کا میڈیا انٹرٹینمنٹ بہت اسٹرانگ ہے, تو وہ بھی ایک امپیکٹ لاتی ہے اٹریکٹ کرنے میں باقی لوگوں کو کہ وہ انڈیا میں جا کے ایکسپیریمنٹس کریں, ٹیسٹ کریں, پروڈکٹ لانچز کریں, اسکیل کریں. تو آف کورس یہ بالکل فرق پڑتا ہے اور کئی جگہوں پہ انٹینشنلی ذرا زیادہ ہو جاتا ہے, بٹ آف کورس دیر از اے سرٹن ڈگری آف دس انفلوئنس. سو بدر, چونکہ آپ بہت کلوزلی کام کرتے ہیں پاکستانیوں کے ساتھ, ٹیکس جو یہاں پہ اسٹارٹ اپس ہیں وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں, پوٹینشیل کیا ہے یہاں پہ جو نوجوان لڑکے لڑکیاں ہیں جن کا رجحان ہے آئی ٹی کی طرف یا جن کا رجحان ہے اس طرف جدید ٹیکنالوجی یا ڈیجیٹل جو بھی پلیٹ فارمز ہیں ان کی طرف, کیا پوٹینشیل ہے؟ دیکھیں ان کو 2 یا 3 چیزوں میں بائیفرکیٹ کرنا ہے. ایک ہیں فری لانسرز, یہ وہ لوگ ہیں جو ابھی گریجویٹ کر رہے ہیں یا پڑھائی کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ انہوں نے کام کرنا شروع کر دیا ہے. ان لوگوں کو بھی انکریج کرنے کے لیے حکومت نے ای کامرس پالیسی کے ساتھ فری لانسرز کی پالیسی اکتوبر 2019 میں بنا کر لانچ کی, اور پھر اسٹیٹ بینک نے کچھ فیسیلیٹیشنز کی, جیسے پہلے ان کے پیسے آنے کی لمٹ مہینے کی $5,000 تھی, اب $25,000 کر دی گئی ہے تقریباً 2 سال پہلے. اس طرح کی کافی ان کو مراحت مل رہی ہیں اور اس کی وجہ سے فری لانسنگ میں پاکستان دنیا میں اس وقت 3رے اور 4تھے نمبر پر آ رہا ہے آئی ٹی فری لانسنگ میں. ایک یہ کیٹیگری ہے. دوسری کیٹیگری ہے جو اسٹیبلشڈ کمپنیز ہیں, جس کی ہم پاشا ایسوسیشن ہے, پاکستان سافٹ ویئر ہاؤسز ایسوسیشن, ہمارے کم از کم 1000 ممبر ہیں. ہمارا اندازہ ہے کہ اس وقت تقریباً پاکستان میں 10 سے 15,000 اپروکسیمیٹلی 12,000 کمپنیاں ہیں جو آئی ٹی میں کام کر رہی ہیں, ڈفرینٹ ورٹیکلز میں, ڈفرینٹ کیٹیگریز میں. اور اس کیٹیگری کے اندر جو کام ہو رہا ہے یہ فارمل کام ہے اور اس میں آؤٹ سورسنگ, ڈیزائننگ, پروگرامنگ, اے آئی, مشین لرننگ, سارے کٹنگ ایج ٹیکنالوجیز پر بھی کام ہو رہا ہے. سو یہ ایک کیٹیگری ہے. ایک نئی ایوالونگ کیٹیگری جو ہے وہ اسٹارٹ اپس کی ہے. جی, جو اسٹارٹ اپس ہیں اور بائی دا وے جو آئی ٹی کمپنیز ہیں, اس میں امپورٹنس یہ ہے کہ ہمارا آئی ٹی سروسز کی جو ایکسپورٹ ہے وہ تقریباً 50% پچھلے سال سے گرو کی ہے. ہم پہلے $1.2 بلین پہ تھے, اب ہم $2.1 بلین پر چلے گئے. تو وہ بھی سائڈ گرو کر رہی ہے اور پاکستان کی اکانومی کو فائدہ دے رہی ہے, ان ایڈیشن ٹو دا لوکل ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن. جو اسٹارٹ اپس ہیں پچھلے کچھ مہینوں میں تقریباً $300 سے $350 ملین کی انویسٹمنٹ ان کے اندر آئی ہے پاکستان کے اندر. اور یہ کوئی بہت بڑی کوانٹٹی یا اماؤنٹ آف اسٹارٹ اپس نہیں ہے, مگر اس میں اس لیے آئی ہے بیکاز اسٹیٹ بینک نے کچھ اپنی ریگولیشنز امپروو کی ہیں, ایس ای سی پی نے اپنی کچھ ریگولیشنز امپروو کی ہیں, اور یہ اب بلینز آف ڈالرز میں جائیں گی انویسٹمنٹس. تو یہ ایک بہت ہی پازیٹیو جو ہے اوپننگ ہوئی ہے, جس سے اب اسٹارٹ اپس جب آئیں گے تو ٹیلنٹ بھی امپروو کرے گا اور ہمارے یہاں لوکل سروسز اینڈ پروڈکٹس جو ہیں وہ بہت بہتر ہونی شروع ہو جائیں گی ڈیجیٹل اکانومی. بہت شکریہ بدر خوشنود, چیئرمین ہمارے ساتھ موجود تھے. ہم ایکسپلین کر رہے تھے کہ یہ جو بھارتی ہمیں سی ای اوز نظر آتے ہیں تمام دنیا میں مختلف پلیٹ فارمز کے, یہ ایک حادثہ نہیں ہے, یہ باقاعدہ کلیئر پلاننگ 25-30 سال کی باقاعدہ ٹریننگ کا نتیجہ ہے. اور پاکستان 10-15 سال پیچھے ہے, لیکن ہم کیچ اپ کر سکتے ہیں. اس کا طریقہ کیا ہوگا کہ ہنگامی بنیادوں پہ خاص طور پہ اپنے ایجوکیشن سیکٹر میں ریویمپ کیا جائے, لوگوں کو ٹرین کیا جائے, اور جو حکومت جتنی معاونت کرے گی, جتنی سہولیات دے گی, جتنی فیسیلیٹیٹ کرے گی, اتنا ہی یہ جو سیکٹر ہے یہ گرو کرے گا.